گراموفون ایجنسی جھنگ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے موسیقی میں اور شاعری میں سننے والوں کو بہت سے فنکار اور شاعر دیے۔ یہ خدمت اب تک جاری ہے۔ نئی آوازیں، اچھی آوازیں اسی صورت میں بن سکتی ہیں کہ آپ انہیں شرف قبولیت بخشیں اور پسند فرمائیں۔ یہ آواز بہت ساری آوازوں میں سے آپ کے لیے پسند کی ہے۔ ہر مہان دل نو تھکان ہے سجنا،
Yeah.
होता है शिकवा।